کرنا ختم کی سزا ہے. بہت بہت کم ہے, میں اللہ کے نام پڑھ رہا ہوں, بہت کم ہے, وقت نہیں ہے میرے ساتھ. ماتم کے ماتم کی صدا سنانی ہے جب تک جائے میرے مولا حسین تک جائے, ذرا دیکھ لیے میں خاموش ہوں گا. ندیم سرور کا مخصوص سنا رہا امام حسین کے حرم کی تاریخ کا سب سے بڑا نعرہ, امام حسین کے حرم کی تاریخ کا سب سے بڑا نعرہ لگنے جا رہا ہے. دوبارہ گا پچھلے سال بھی لگا تھا, اس سال بھی لگے گا. جتنا لمبا میرا نعرہ آپ نے اتنا لمبا جواب دینا ہے. اب جس کے دل میں جو دعا ہو صرف آپ نے علی لمبا کہتے ہوئے, علی لمبا کہتے ہوئے آپ نے صرف مولا حسین کے قدموں پر آنکھ بند کر کے آپ نے آنکھ بند کر کے مولا حسین کے قدموں پہ اپنے ہاتھ رکھنے. نعرہ میں لگا رہا ہوں نعرہ حیدری, ہمیں سننا کہ ہماری کتنی دیر تک صدا ہے, پھر آپ نے اتنی دیر تک جواب دینا ہے. میں دیکھتا ہوں آپ کے سینے میں کتنا سانس ہے, آپ تھکے نہیں ہیں جو مشی کر کے آئے. سب سے پہلے ہمارا نعرہ سنو, جتنا لمبا ہمارا نعرہ آخری آدمی تک, امام حسین علیہ السلام کے حرم کا سب سے بڑا نعرہ انشاءاللہ.
علی مولا علی مولا علی کی بادشاہی ہے علی اس میں الہی ہے علی کی بادشاہی ہے علی اس میں الہی ہے ہر ایک میزان میں تولا ساتھ کے ساتھ دل مولا علی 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 مولا ختم ہو چکی ہے تو بہت شکریہ آپ کا یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا امام حسین علیہ السلام کے حرم سے میں آپ کے لیے دعا گو اللہ حافظ